अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में आप लोगों के साथ लाहौर की आज की फ्रेश प्राइवेट जॉब शेयर करने जा रही हूँ। किसी भी जॉब में इंटरेस्टेड हो फ़ौरन अप्लाई कर लें। डिफरेंट कैटेगरी की जॉब्स जो हैं आप लोगों को मिल जाएंगी, डिफरेंट फील्ड से रिलेटेड। तो चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। आपने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना है। तो चलते हैं एडवर्टाइजमेंट की तरफ। हाउसकीपिंग की जॉब है। सबसे पहले मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। हस्ब लियाकत तजुर्बा पुरकशिश तनख्वाह दी जाएगी तजुर्बे के मुताबिक। राब्ते के लिए नंबर है 0321133787। नेक्स्ट फ्लेयर PSO पंप पे जॉब है। मैट्रिक लाहौर के रहने वालों को तरजीह दी जाएगी। मैट्रिक आपकी तालीम हो 030042942890। नेक्स्ट अकाउंटेंट दरकार है मॉडल टाउन लिंक रोड पर। अदारे को अकाउंटेंट चाहिए जिसकी तालीम BCom हो। फ्रेश भी रब्ता कर सकते हैं, यानी फ्रेश जिनके पास कोई तजुर्बा नहीं है रब्ता कर सकते हैं। CV आप लोग इनके दिए गए ईमेल एड्रेस पे ड्रॉप कर दें और आप लोगों ने सब्जेक्ट में ईमेल करते हुए सब्जेक्ट में आप लोगों ने अकाउंटेंट लिखना है, ठीक है। और आपकी CV प्रोफेशनल होनी चाहिए। मुनासिब चार्जेस में अगर आप लोग हमसे CV को डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता करते हुए आप लोग मुनासिब चार्जेस में बनवा सकते हैं। नेक्स्ट फीमेल कुक की जॉब है। 30 बच्चों का खाना बनाने के लिए तजुर्बाकार खातून की ज़रूरत है। सिंगल रहाइश अदारे में रखना होगी। माहाना 2 छुट्टियां दी जाएगी। 30,000 तक सैलरी खातून पहले से मौजूद है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो रब्ता कर सकते हैं। इनके दिए गए नंबर पे एड्रेस भी मेंशन है 0300555348 अकाउंटेंट की जॉब है। गुलबर्ग में वाक़या कंपनी के लिए तजुर्बाकार अकाउंटेंट दरकार। उम्र की हद जो है 50 साल। उर्दू में कैश बुक और खाते लिखना जानता हो। नेज कंप्यूटराइज्ड अकाउंट बनाने आते हो। माकूल तनख्वाह दी जाएगी। 0322433888। स्टोर कीपर की जॉब है। मारूफ जूतों के केमिकल ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग अदारे को अपनी फैक्ट्री वाक़या कोट अब्दुल मालिक लाहौर शेखुपुरा रोड के लिए स्टोर कीपर की ज़रूरत है। तालीमी काबिलियत कम अज़ कम इंटरमीडिएट, मुतलका काम में 2 से 3 साल का तजुर्बा और फैक्ट्री से 10 किलोमीटर के दायरे में रहाइश पजीर उम्मीदवार को तरजीह दी जाएगी। ट्रस्टेड कैंडिडेट्स अपनी CV इनके दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे अपनी CV ड्रॉप कर सकते हैं 032114808116। अकाउंटेंट या एडमिन की जॉब है। गुलबर्ग में वाक़या कंपनी को 2 से 5 साल तजुर्बा रखने वाले जूनियर अकाउंटेंट की ज़रूरत है। फौरी रब्ता करें। कंप्यूटर के साथ मैनुअल अकाउंटिंग लाजमी तौर पे आती हो आपको। ईमेल एड्रेस है, स्क्रीनशॉट ले लें। जॉब वैकेंसी lhrpk@gmail.com। डेटा एंट्री ऑपरेटर की जॉब है। किताबों और दस्तावेजात की स्केटिंग का तजुर्बा हो जिसे CV सेंड कर सकते हैं आप लोग इनके ईमेल एड्रेस पे। सेम ईमेल एड्रेस है। नेक्स्ट जॉब है फीमेल रिसेप्शनिस्ट की। गुलबर्ग 3rd में। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो कांटेक्ट कर सकती हैं। तालीम आपकी FA होनी चाहिए 18 से 25 के दरमियान। एज 0316767465 कॉल सेंटर में जॉब है। मेल और फीमेल स्टाफ रिक्वायर्ड है। सुबह शाम और रात के औकात में फिक्स्ड सैलरी, साथ में कमीशन दिया जाएगा। 0325654841। नेक्स्ट क्लर्क कम ऑफिस बॉय की जॉब है। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को लाहौर के आसपास में काम के लिए क्लर्क कम ऑफिस बॉय की जरूरत है। तालीम मैट्रिक, तजुर्बा 1 से 2 साल। ड्यूटी टाइमिंग जो है वो सुबह 9 से शाम 5:30 तक की है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स कांटेक्ट कर सकते हैं। PTCL नंबर है इनका 0423636141 या फिर आप एक्सटेंशन में 3 भी यूज़ कर सकते हैं। स्टोर इंचार्ज की जॉब है। संगिया पुल पर वाक़या फैक्ट्री को स्टोर इंचार्ज की ज़रूरत है। कंप्यूटर चलाना जानता हो जो, तजुर्बा 2 साल का हो। पीरता हफ्ता सुबह 10 से 4 बजे के दरमियान आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं 03064652 नेक्स्ट जॉब्स की तरफ चलते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। साइट सुपरवाइज़र की जॉब है। लाहौर का रहायशी हो जो कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के लिए साइट सुपरवाइज़र दरकार है जो कि रहायशी बिल्डिंग्स की सुपरविजन का कम से कम 10 साल का तजुर्बा रखता हो। बिल्डिंग मटीरियल की जांच और BOQ की तैयारी में तजुर्बा रखता हो। जॉब CV lhrpk@gmail.com पे आप लोग अपनी CV ड्रॉप कर सकते हैं। अकाउंट ऑफिसर की जॉब है। ठोकर न्याज बेग पर वाक़या मेडिसिन कंपनी को 1 अदद अकाउंट ऑफिसर दरकार है। तालीम MBA MCOM, तजुर्बा 5 साल। सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स का काम जानते हों। CV आप लोग इनको भेज सकते हैं info@brom.pk। नेक्स्ट हॉलिस्टिक फोस्टर केयर में जॉब्स है। फाउंडेशन F6/2 मॉडल टाउन लिंक रोड लाहौर को खातून वार्डन दरकार है जिसकी तालीम मैट्रिक या इंटर हो। तजुर्बा 2 से 3 साल का हो। बच्चों की देखभाल का तजुर्बा ज़रूरी होना चाहिए।
دن رات کی شفٹ موجود ہے. واٹس ایپ پہ آپ لوگ ان سے کانٹیکٹ کریں گے. 0322071129. لکڑی کے دروازے بنانے والی ورک شاپ میں ہیلپر کی ضرورت ہے. لاہور بیڈ پنٹ B3 جوہر ٹاؤن کے نزدیکی رہائشی قابل ترجیح ہوں گے. تعلیم اور ہنر کی کوئی شرط نہیں، کام بھی سکھایا جائے گا. ڈیلی آپ کو 1000 روپے دیے جائیں گے. اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 030080566263. AM کنسٹرکشن کو ریسیپشنسٹ اور آفس اسسٹنٹ درکار ہے. ای میل ایڈریس اور نمبر مینشن ہے، کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 032147264454. نیکسٹ جاب کی طرف چلتے ہیں. ملازمت کے خواہش مند فوجی سویلین میل اور فیمیل ہر طرح کی جاب کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. 03004609 358. نیکسٹ جاب ہے میل اور فیمیل پارٹ ٹائم اگر کام کرنا چاہتے ہیں. میٹرک تا ماسٹرز تعلیم. انکم جو ہے وہ 40 سے 60 ہزار کے درمیان ہوگی. آپ لوگ CV شیئر کر سکتے ہیں. 031943722614. فل یا پارٹ ٹائم میل اور فیمیل کے لیے جاب ہے. 40 سے 70 ہزار کے درمیان آپ کی سیلری ہوگی. مارکیٹنگ ایگزیکٹو، ٹیچر، میڈیکل وغیرہ کے لوگ جو ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں. 0323442673. مختلف پروڈکٹ کو دکانوں پر سیلز اینڈ مارکیٹنگ کر کے ہزاروں روپے ماہانہ منافع بآسانی کمائیں. 0300429503. ملٹی نیشنل کمپنی کو اپنے آفس کے لیے مینیجر لڑکی کی ضرورت ہے. تعلیم یافتہ کو ترجیح دی جائے گی. پرکشش سیلری ہوگی. 0321646049. لاہور ایڈورٹائزنگ کمپنی کو پینافلکس فریم بنانے اور فیبریکیشن سٹالز بنانے کے لیے تجربہ کار سٹاف پرماننٹ جاب پہ درکار ہے. CV آپ لوگ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. 0348411112. لیڈی برائے آفس. تعلیم مڈل تا میٹرک. عمر جو ہے وہ 35 سال تک ہو. صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک آپ لوگ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 0321448294. حسین میموریل ہاسپٹل نرس چوک یتیم خانہ لاہور میں تجربہ کار ریسیپشنسٹ کی ضرورت ہے. CV آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں. 033542055254. آٹو چینل 1 پر ویب سائٹ کے لیے فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے جو ویب سائٹ ہینڈل کریں، پروڈکٹ ڈیزائن کریں اور مینٹین بھی کریں. اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں رابطہ کر سکتی ہیں. 032143289115. لاہور میں امپورٹنٹ اسٹیشنری کی سپلائی اور مارکیٹنگ نیٹ ورک کے لیے ذاتی موٹر سائیکل رکھنے والے افراد کی ضرورت ہے. پرکشش تنخواہ دی جائے گی. روزانہ پیٹرول دیا جائے گا. 0333422363. میڈیسن ڈسٹریبیوشن کمپنی کو لاہور میں پیٹرول کمیشن پر آرڈر بکر درکار ہے. موٹر سائیکل والے حضرات رابطہ کر سکتے ہیں. 0303841733. ہاسپٹل میں لیڈیز مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے فیمیل اسسٹنٹ مینیجر کی ضرورت ہے. تعلیم کم از کم میٹرک یا FA. 42,000 تک آپ کو سیلری دی جائے گی. 030008638786. چلتے ہیں مزید جابس کی طرف. نیکسٹ رائیکون سکیورٹی کمپنی کو سول فوجی گارڈز کی فوری ضرورت ہے. آرمی سپروائزر کی سیلری 47,500، فوجی گارڈ کی 33,000 سے 40,000 اور سول گارڈ کی سیلری جو ہے وہ 30,000 سے 37,000 تک ہوگی. آپ لوگوں کی جو تعلیم ہے وہ مڈل سے میٹرک ہونی چاہیے. رہائش یونیفارم آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا. رابطے کے لیے نمبرز مینشن ہے. 0300107387 دوسرا نمبر ہے 030344777707. شیخوپورہ میں فیکٹری کی سکیورٹی کے لیے آرمی اور FC کور سے ریٹائرڈ گارڈ کی ضرورت ہے. عمر کی حد 52 سال. تنخواہ جو ہے وہ 40,000. ڈیوٹی ٹائمنگ 12 گھنٹے. رہائش 3 ٹائم کا کھانا، سالانہ بونس، یہ ساری چیزیں آپ کو دی جائیں گی. 0305750267. نیکسٹ فیروز پور روڈ لاہور نزد کاہنہ 9 پر واقع فیکٹری کے لیے سکیورٹی گارڈز کی ضرورت ہے جن کی تعلیم کم از کم میٹرک ہو. ہائٹ جو ہے وہ 6 فٹ کے قریب ہو. صحت مند افراد جن کو 35,000 روپے سیلری، 3 ٹائم کھانا اور رہائش دی جائے گی. 12 گھنٹے ڈیوٹی. مہینے کی 2 چھٹیاں بھی دی جائیں گی. 0323883915. گلبرگ میں واقع پلازا کے لیے الیکٹریشین اور پلمبر کی ضرورت ہے جس کا کسی بھی ملٹی سٹوری بلڈنگ میں کام کرنے کا 10 سال کا تجربہ ہو. دوپہر 2 سے شام 7 بجے تک کے لیے. 0322433888. نیکسٹ لاہور میں واقع فیکٹری کو الیکٹریشین کی ضرورت ہے جس کا کم سے کم 5 سال کا تجربہ ہو. 030302421352. لاہور لفٹ کمپنی کو فریش DAE الیکٹریکل اور مکینیکل ڈپلومہ ہولڈر درکار ہے. میٹرک FA والے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. عمر جو ہے وہ 18 سے 22 کے درمیان ہو. بائک لائسنس ہو. CV آپ لوگ بھیج سکتے ہیں.
2441810448. Mechanical, civil, electrical engineers, computer operators, supervisor, storekeeper, warehouse manager اور admin, accountant, دیگر گریجویٹ سٹاف کی ان کو ضرورت ہے. سی وی آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں 033570120306. سیول ورکرز کے لیے پارٹ ٹائم سب انجینئر کی ضرورت ہے. تجربہ 2 سال. آفس نزد ویلنشیا ٹاؤن. سی وی آپ لوگ واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0318619208 نیکسٹ مالی کے لیے جاب ہے. ایک عدد مالی درکار ہے 0300940589 معروف ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے فائر اینڈ سیفٹی کے رجسٹرڈ وائنڈر اور فائر اینڈ سیفٹی ڈرائنگ تیار کرنے والے ماہرین درکار ہیں 033152999140. نیکسٹ جائز کیش ایزی پیسہ. کام کے لیے مین بازار دکان کا فرنٹ چاہیے. اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو ان سے کانٹیکٹ کریں 030646999637. یہ کوئی جاب نہیں تھی. سو نیکسٹ ویلفیئر مینج بیرو. سپورٹ پروگرام کو خاتون کی ضرورت ہے جو ادارے کو ذمہ داری کے ساتھ سنبھال سکے. ڈیوٹی 5 گھنٹے. عمر کی کوئی قید نہیں. لوکیشن سینٹرل پارک ہاؤسنگ سوسائٹی فیروز پور روڈ لاہور 0321596527. چولہے لگانے اور لینڈسکیپر کی ضرورت ہے. سنجیدہ اور تجربہ کار حضرات رابطہ کر سکتے ہیں 032864857171. نیکسٹ این جی او ادارے کو خاتون پرسنل سیکرٹری کی ضرورت ہے. آفس پروجیکٹ ہینڈل کر سکے. عمر کی حد نہیں، کوئی حد نہیں ہے. کسی بھی ایج کی خواتین کانٹیکٹ کر سکتی ہیں. پرکشش سیلری اور دوپہر 3 سے شام 7 بجے تک کی ٹائمنگ ہے. سینٹرل پارک سوسائٹی فیروز پور روڈ لاہور میں جاب ہے. یہ 0321596527. جی تو ویورز یہ تھیں لاہور کی جابز. اس کے علاوہ ایک اور میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس میں عسکری بینک کی جابز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں. سو اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو اس کو بھی جا کے لازمی چیک آؤٹ کریں. ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.